اے خدا ہم مہربان باپ ہم شکر گزار ہیں باپ آج کے اس وقت کے لیے جو ہے باپ تو نے ہماری زندگی میں شکر گزاری کے وقت کے لیے بخشا شکر ادا کرتے ہیں کہ اے باپ تو نے اے باپ ہم سب کو اس خاندان میں جمع کیا تاکہ اے باپ آج کی شام ہم تیرے خادم تیرے بندہ عالی جناب محترم بشپ ڈاکٹر ولیم اکرام ڈینیل صاحب کے لیے اور ان کی اس زندگی کے لیے جو ہے باپ انہوں نے اس روئے زمین پر رہتے ہوئے بسر کی شکر ادا کر سکیں اے باپ تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ اے باپ تو ایسے اپنے خادموں کو اپنی خدمت کے لیے چنتا اور اے باپ ان کے وسیلہ سے اے باپ بہت سی زندگیوں کو بابرکت بناتا ہے 23 سال جو ہے خداوند انہیں اس دنیا سے رخصت ہوئے انتقال کیے ہوئے ہو گئے ہیں لیکن اے خداوند آج بھی وہ خدمت جو ہے خداوند تیرے بندہ نے تیرے روح القدس کی رہنمائی میں شروع کی وہ اے خداوند آج بھی اس دنیا میں قائم ہے اور اے باپ جیسے تیرا کلام یہ کہتا ہے کہ صادق کی یادگار ہمیشہ قائم رہتی ہے اے باپ وہ یاد اے خداوند جو خدمت میں اے باپ انہوں نے اس علاقہ میں بلکہ پاکستان میں اور پوری دنیا میں قائم کی شکر ادا کرتے ہیں کہ اے باپ تیرے کلام کے مطابق وہ آج بھی قائم ہے اور شکر گزاری کرتے ہیں خداوند اس ویژن کے لیے اے خداوند جو تو نے اپنے بندہ کو دیا اے باپ بہت سی کلیسیاں ہیں اے باپ تیرے خادم تیرے بندہ نے تیرے خادم الدین کے ساتھ مل کر قائم کی اور اے باپ بچوں کے پڑھنے کے لیے سینٹ پال اسکول اور اے خداوند اسی طرح غیر مسیح قبائل میں اے خداوند جب تیرے خادم تیری خدمت کی تو اے باپ بہت سی زندگیاں تبدیل ہوئیں اور انہوں نے مسیح یسوع کا اپنا نجات دہندہ قبول کیا اے باپ آج اگر ہم بیٹھ کر ان زندگیوں کے لیے سوچیں تو شاید اے باپ ہم میں سے بہت سے ایسے ہیں جو اے باپ ان کی اس خدمت سے اے خداوند فیض یاب ہوئے ہم تو اے باپ ان سے واقف نہیں لیکن اے باپ تو اپنے بندہ کی ساری محنت کو جانتا ہے سو اے باپ آج کی اس گھڑی اور اس وقت میں اے باپ ان زندگیوں کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں اے باپ جو تیرے خادم کے کلام سنانے کے باعث ان کی خدمت کے باعث اور ان کی محنت کے باعث بچ گئیں اور اے باپ بے شک تیرا کلام یہ کہتا ہے کہ جب کوئی انسان گناہ گار اے خداوند تجھ پر ایمان لاتا ہے تو آسمان پر رشتے دار خوشی مناتے ہیں سو اے باپ تیرے بندہ نے اپنی دوڑ کو مکمل کیا اور اے باپ جب وہ اس دنیا سے گئے تو اے خداوند یہ خدمت کا کام رکا نہیں بلکہ اے باپ چل رہا ہے کیونکہ بہت سی پریشانیاں آئیں بہت سے مسائل آئے لیکن اے خداوند چونکہ یہ تیری خدمت کا کام ہے اے خداوند ہم میں سے کوئی بھی نہ ہو تو اے خداوند یہ خدمت اسی طرح چلتی رہے گی کیونکہ اے خداوند اس پر تیری مہر ہے اے باپ اپنے قائد کے لیے شکر ادا کرتے ہیں خداوند کی ساری اس محنت کے لیے اے خداوند جو انہوں نے سمری کے دور سے شروع کی اور اس سے پہلے سے آداب جو وہ ساری خدمت کرتے رہے اے باپ اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتے ہیں اور محنت کرتے ہیں کہ اے خداوند جتنے بھی نوجوان ہیں اے خداوند یہاں پر موجود ہیں بچے موجود ہیں اے خداوند ہم سب بھی اپنی اپنی جگہ پر رہ کر اس خدمت کو جو اے خداوند نے ہمیں بخش رکھی ہے وہ پاسبانی خدمت ہے وہ کوائر میں یا یوتھ میں خدمت ہے وہ جو بھی خدمت ہے اے خداوند ہم اس سے بہتر انداز میں کرنے والے ہوں شکر گزاری کرتا ہوں اے خداوند تیرے بندہ کے لیے اور ان کے گھرانہ کے لیے نہ صرف اے خداوند تیرا بندہ تیرا خادم اے خداوند پوری دنیا کے لوگوں کے لیے ملک پاکستان کے لیے اور ان کے لوگوں کے لیے بلکہ اے باپ اپنے خاندان کے لیے بابرکت بنا ان کے بچوں کے لیے اے خداوند جو اس خدمت کو چلائے ہوئے ہیں تیرے بندہ بشپ ابراہم ڈینیل صاحب کے لیے اے خداوند اسی طرح ان کی مسز کے لیے اور ان کے بیٹے ولیم اکرام ڈینیل کے لیے شکر گزاری کرتے ہیں اے خداوند جو اے خداوند بڑی محنت سے اے خداوند اس خدمت کو چلا رہے ہیں اے باپ اپنے خادم کو اپنے بندہ کو بہت زیادہ برکت بخشنا اور اے خداوند وہ خواب جو اے خداوند اس خدمت کے لیے وہ محنت جو سوچ اے خداوند اس خدمت کے لیے تیرے بندہ نے رکھی اے خداوند کے بزرگوں نے اے خداوند جو سوچ رکھی اے باپ یہ اے خداوند تیرے خادم و تیرے جو سوچ کو آگے لے کر چلنے والے ہوں اور اے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں ان تمام اداروں کے لیے کلیسیاؤں کے لیے جو قائم ہیں اور جو قائم ہونے والی ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے خداوند جب وہ کلیسیاں قائم ہوں تو اے باپ اسے تیرے نام کو جلال دے اے باپ ملک امریکہ میں تمام تیرے خادم کے بچوں کے لیے ان کی بیٹیوں کے لیے بیٹے کے لیے اور ساری نسل کے لیے جائے خداوند اس جگہ پر ہے تیرا شکر ادا کرتے ہیں آج کے دن میں ان کے بہن بھائیوں کے لیے بھی اے خداوند شکر گزاری کرتے ہیں ان کے والدین کے لیے بھی اے خداوند جو ان کی خدمت میں ان کے ساتھ تھے اور اے خداوند ساتھ ہیں شکر گزاری کرتے ہیں محنت کرتے ہیں کہ اے خداوند آج جب ہم تیرے بندہ کو یاد کرنے کے لیے موجود ہیں اے خداوند ہمارا مقصد غم کرنا نہیں ہمارا مقصد رونا نہیں بلکہ شکر گزاری ہے اس بات کے لیے کہ اے خداوند تو آدمیوں میں سے تو اپنے لوگوں میں سے لوگ چنتا ہے جو اے باپ تیری خدمت کرتے ہیں
سو اے باپ شکر گزاری کرتے ہیں اور اے باپ منت کرتے ہیں کہ اے خدا ہم اس سے ہر ایک کو اچھی ایماندارانہ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمانا، تاکہ اے باپ جب ہم بھی اس دنیا سے رخصت ہوں تو اے باپ ہماری ایک اچھی یاد اس زمین پر قائم ہو۔ اے باپ اس ساری عبادت اور شکر گزاری کے وقت میں ہمارے ساتھ ہونا اور ہماری مدد کرنا، مسیح یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، آمین۔